सब नाजरीन को खुशामदीद। आज के इस नए गहरे तजिए में हम कुछ इंतहाई चौंका देने वाले हक़ाइक़ पर बात करने वाले हैं, लेकिन गुफ्तगू शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि मज़ीद ऐसी मालूमाती और गहरी वीडियोज़ के लिए द ग्लोबल इनसाइट्स यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और अगर आज की ये तहकीक और मवाद पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बिल्कुल। और आज का जो हमारा मौजू है वो वाकई वो हम सब की रोज़मर्रा ज़िंदगी से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। हाँ, तो आज हम जिस चीज़ का तफसीली जायज़ा ले रहे हैं वो मशरक़ वस्ता के तनाज़ात हैं, ख़ासतौर पर अमेरिका और इसराइल की ईरान के साथ जारी ये जंग, जिसे अब तकरीबन 8 हफ्ते हो चुके हैं। हम देखेंगे कि इसमें मालूमात को यानी इन्फॉर्मेशन को किस तरह एक जदीद हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा सहाफ़त पर होने वाले हमलों और पाकिस्तान के एक बिल्कुल नए सिफारती किरदार का भी तनकीदी जायज़ा लेंगे। और इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का तज्जिया कर रहे हैं। उनमें इंतहाई हसास और मुख्तलिफ सियासी नौइयत के दाएं और बाएं बाजू के नज़रियात शामिल हैं। बिल्कुल सही कहा। तो हमारा मकसद हरगिज़ किसी फरीक या नज़रिए की हिमायत करना नहीं है। हम सिर्फ उन ज़राए में मौजूद मालूमात को गैर जानिबदाराना अंदाज में सामने रख रहे हैं ताकि हालात को उनकी असल शक्ल में समझा जा सके। सही। तो चलें सीधा ईरान की तरफ चलते हैं। इन 2 महीनों की जंग में हमने देखा कि ईरान ने मालूमात को कंट्रोल करने की एक अजीब ही दोहरी हिकमत अमली अपनाई है। हाँ, वो हिकमत अमली जिसे हम बैरूनी और अंदरूनी महाजों पर बिल्कुल मुतज़ाद देखते हैं। बिल्कुल। बैरूनी दुनिया के लिए उनका प्रोपेगेंडा बहुत मुनज़्ज़म है। हमारे ज़राए बताते हैं कि वो खुद को मजलूम और अमेरिका और इसराइल को जालिम के तौर पर पेश कर रहे हैं, और ये करने के लिए तेहरान में एक्सप्लोजिव मीडिया नामी एक टीम काम कर रही है जो अस्नुई ज़हानत यानी AI से लीगो की वीडियोस बना रही हैं। लीगो? बच्चों के खिलौने? जी हाँ, बिल्कुल वही। और ये वीडियोस वायरल हो रही हैं। इनका निशाना अमेरिकी क़यादत है, ख़ास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप के हामी। वो इन वीडियोस में उनके फैसलों का मजाक उड़ा रहे हैं। लेकिन मैं सोच रहा था, इतनी संगीन जंग में लेगो का इस्तेमाल क्यों? देखें, यही तो असल नफ्सियाती खेल है। जब कोई इंसान सोशल मीडिया पर एक लेगो की वीडियो देखता है तो उसका दिमाग उसे खबर या प्रोपेगेंडा नहीं समझता, वो उसे तफरीह समझता है। बिल्कुल, दिमाग का दिफाई निज़ाम नीचे आ जाता है। आप इतने पेचीदा जोग्राफियाई मसाइल को एक हल्के फुल्के अंदाज में पेश करके आप रिवायती मीडिया की गेट कीपर्स को बाईपास कर जाते हैं, और AI की मदद से ये काम इतना सस्ता और तेज हो गया है कि रोजाना हजारों वीडियोस बन सकती हैं। ये तो एक इंतहाई जदीद और खामोश हथियार है, लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा तजाद है। मैं इसको इस तरह देखती हूँ कि ये ऐसा ही है जैसे किसी ने अपने घर के बाहर का दरवाज़ा तो बहुत खूबसूरत और रंगीन पेंट कर दिया हो ताकि दुनिया वाले मुतासिर हों, लेकिन अंदर से पूरे घर की बिजली काटी हुई हो। बहुत ज़बरदस्त मिसाल दी है, और हकीकत भी यही है। मतलब ज़राए के मुताबिक 9 करोड़ ईरानी आवाम पिछले 2 माह से बैरूनी दुनिया के इंटरनेट से कटे हुए हैं। क्या वाकई अंदरूनी हालात इतने खराब है? ये सबसे ज्यादा दिलचस्प और खौफनाक बात है। ये कोई एक स्विच बंद करने वाली बात नहीं है। उन्होंने बाकायदा एक लोकल इंट्रानेट यानी एक अंदरूनी नेटवर्क बनाया हुआ है। तो मतलब लोग इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ वो जो हुकूमत चाहती है। हाँ, हुकूमत कहती है कि वो बैरूनी साइबर हमलों से बच रहे हैं, खासतौर पर इजरायली हमलों से, लेकिन हकीकत में ये एक जाबिराना पुलिस स्टेट का रूप धार चुका है। अवाम इसी डिजिटल पिंजरे में कैद हैं, उनकी कड़ी निगरानी हो रही है, और सरकारी टीवी पर मुसलसल जबरी एतराफ़ी बयानात नशर किए जा रहे हैं। अच्छा, तो इसी वजह से कुछ मगरबी हलके और ट्रंप के हामी ये समझ रहे हैं कि हुकूमत अब गिरने वाली है। अगर उन्हें अपने ही लोगों से इतना डर है तो ये कमजोरी की अलामत है ना? ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। इन रिपोर्ट्स का गहरा तज्जिया बताता है कि ईरान में ताकत के मुख्तलिफ मराकज़ हैं। पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद अली सख्तगीर अनासिर को कायल कर रहे हैं कि अमेरिका से डील की जाए। यानी वो गिर नहीं रहे, बस अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। बिल्कुल, उनका हतमी मकसद सिर्फ हुकूमत की बका है, और उसके लिए वो बैकडोर मुज़ाकरात भी कर सकते हैं और अपने अवाम का इंटरनेट भी बंद रख सकते हैं। तो एक तरफ ईरान डिजिटल तारें काटकर मालूमात रोक रहा है, और दूसरी तरफ अगर हम लुबनान और गज़ा की तरफ देखें तो इसराइल उन लोगों को ही जिस्मानी तौर पर ख़त्म कर रहा है जो ज़मीनी हक़ाइक़ दुनिया तक पहुँचाते हैं। मेरा मतलब साफ़ियों से। हाँ, ये मालूमात की जंग का सबसे सफाक हिस्सा है।
ذرائع بتاتے ہیں کہ لبنان میں فائر بندی ناکام ہو چکی ہے اور صحافی سیدھے نشانے پر ہیں۔ الاخبار کی جانی مانی رپورٹر امل خلیل کی مثال لے لیں، ان کا جنوبی لبنان کے قصبے اتھیری میں قتل ہوا۔ وہ ایک گھر میں پناہ لیے ہوئے تھیں۔ اور سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ امدادی ٹیموں کو بھی روکا گیا۔ جی ہاں، ریڈ کراس کی ٹیم پر حملے کیے گئے اور انہیں جان بوجھ کر وہاں مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا۔ اور یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے۔ اکتوبر 2023 سے اب تک کم از کم 14 لبنانی اور 250 سے زائد فلسطینی صحافی مارے جا چکے ہیں۔ 250 صحافی، یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے۔ یہ کوئی حادثہ نہیں ہے، یہ ایک منظم حکمت عملی ہے تاکہ زمینی حقائق باہر نہ آ سکیں۔ اور یہیں پر اے آئی کا ایک اور انتہائی منفی استعمال سامنے آتا ہے۔ وہ کیسے؟ دیکھیں، اسرائیل صحافیوں کو مارنے کے بعد حقائق کو مسخ بھی کرتا ہے۔ مثال کے طور پر علی شواب نامی صحافی کا واقعہ۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا کہ اس نے اسے اس لیے مارا کیونکہ وہ حزب اللہ کا دہشت گرد تھا۔ اور اس دعوے کو سچ ثابت کرنے کے لیے انہوں نے جعلی تصویر کا استعمال کیا؟ بالکل، انہوں نے اے آئی سے تیار کردہ ایک تصویر پیش کی جس میں علی شواب کو حزب اللہ کی وردی میں دکھایا گیا۔ یہ جنریٹو اے آئی کا کمال ہے کہ آپ کسی بھی شخص کا چہرہ کسی بھی وردی پر لگا سکتے ہیں۔ یہ تو بہت خوفناک ہے، مطلب آپ انسان کو مارنے کے بعد اس کی پہچان بھی مار دیتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بہت اہم بات سامنے آتی ہے، کیا دنیا میں احتساب کا کوئی پیمانہ باقی بچا ہے؟ اتنے صحافی مارے گئے ہیں، جعلی ثبوت بن رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ احتساب کے دوہرے معیار کی اگر بات کریں تو ان ذرائع میں ایک بہت ہی حیران کن واقعے کا ذکر ہے۔ جنوبی لبنان میں ایک اسرائیلی فوجی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مجسمے کو ہتھوڑے سے توڑا۔ اچھا، ایک مجسمے کو توڑا؟ ہاں، اور اس پر سوشل میڈیا پر اتنا شدید رد عمل آیا، خاص طور پر امریکہ میں، کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے ایونجیلیکل حامی ناراض ہو گئے۔ جو کہ ان کا بہت بڑا ووٹ بینک ہے۔ بالکل، تو اس ناراضگی کے ڈر سے نتن یاہو کو فوری مذمت کرنی پڑی اور ان فوجیوں کو 30 دن کے لیے جیل بھیج دیا گیا۔ ارے واہ! تو اگر ہم اس کو بڑی تصویر کے ساتھ جوڑیں، مطلب آپ ہزاروں عورتوں، بچوں اور 250 صحافیوں کو مار کر بغیر کسی سزا کے بچ سکتے ہیں، لیکن ایک بے جان مجسمے کو توڑنے پر آپ کو جیل ہو جاتی ہے۔ ہاں، کیونکہ اس سے آپ کے سیاسی مفادات کو خطرہ ہوتا ہے۔ یہ واقعی عالمی سیاست کا انتہائی مکروہ چہرہ ہے۔ بالکل، احتساب صرف وہاں کام کرتا ہے جہاں طاقتوروں کی سیاست خطرے میں ہو۔ صحیح۔ اب اگر ہم مشرق وسطیٰ کی اس تباہی سے تھوڑا سا رخ موڑیں تو اسی صورتحال کا فائدہ اٹھا کر خطے کا ایک اور ملک اپنے اندرونی بحرانوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہ ہے پاکستان۔ پاکستان کا حالیہ سفارتی کردار کافی چرچے میں ہے۔ ہاں، یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ پاکستان کے سفارتکار آج کل امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کر رہے ہیں، لیکن یہ مذاکرات سویلین حکومت نہیں بلکہ آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں ہو رہے ہیں، جنہیں مئی میں فیلڈ مارشل بنایا گیا تھا۔ سویلین حکومت صرف ایک ظاہری چہرہ ہے، ایک فساد ہے۔ بالکل۔ یہ تو بالکل ایسا ہے کہ آپ کے اپنے گھر کی چھت ٹپک رہی ہو، لیکن آپ پورے محلے کے جھگڑے سلجھانے چوک میں کھڑے ہو تاکہ لوگ آپ کو معزز سمجھیں۔ یہ تشبیہ بالکل درست ہے۔ یہ سارا سفارتی کردار دراصل ایک پی آر سٹنٹ ہے۔ حکومت اسے ایک خاص بیانیے کو توڑنے کے لیے استعمال کر رہی ہے۔ عمران خان کے بیانیے کو؟ بالکل، وہ 2.5 سال سے اڈیالہ جیل میں ہے۔ ان کا بیانیہ یہ تھا کہ وہ عالمی سطح پر پاکستان کا وقار بحال کر سکتے ہیں۔ تو اب موجودہ نظام عوام کو یہ دکھانا چاہتا ہے کہ عمران خان کے بغیر بھی یہ حکومت بین الاقوامی سطح پر اتنی ہی اہمیت اور عزت کما سکتی ہے۔ لیکن یہ اندرونی حقائق کو کب تک چھپا سکتے ہیں؟ مین سٹریم میڈیا اس خاموش جنگ کو بالکل کور نہیں کر رہا جو پاکستان افغانستان کے ساتھ لڑ رہا ہے۔ پچھلے ماہ ہی کابل میں ایک بحالی مرکز پر پاکستانی جیٹ طیاروں کے حملے میں 143 افراد مارے گئے، لیکن اس پر مکمل خاموشی ہے۔ یہی تو مسئلہ ہے۔ ریاست اپنا امیج بنانے میں لگی ہے، لیکن عوام کو اس نام نہاد جغرافیائی وقار سے کوئی خاص دلچسپی نہیں ہے۔ ہاں، عوام تو یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا اس ثالثی سے آبنائے ہرمز کھلے گا؟ بالکل، کیا پیٹرول سستا ہوگا؟ کیا IMF کی شرائط نرم ہوں گی اور لوڈ شیڈنگ ختم ہوگی؟ صحیح۔ اگر یہ بنیادی مسائل حل نہیں ہوتے تو یہ عالمی وقار کا غبارہ بہت جلد پھٹ جائے گا۔ یقینی طور پہ پی آر سٹنٹ سے معیشت نہیں چلتی۔ تو آج کی اس پوری گفتگو کو اگر ہم سمیٹیں
تو اس گہرے تجزیے سے یہ واضح ہوتا ہے کہ جدید جنگیں صرف سرحدوں پر ٹینکوں سے نہیں لڑی جاتیں، یہ معلومات کو کنٹرول کرنے کی جنگیں ہیں۔ بالکل۔ چاہے وہ ایران کا AI لیگو ویڈیوز بنانا اور انٹرنیٹ بند کرنا ہو، اسرائیل کا صحافیوں کو مارنا اور جعلی تصویریں بنانا ہو، یا پاکستان کا اندرونی مسائل چھپانے کے لیے ثالثی کا سہارا لینا ہو۔ اور اس ساری بحث سے ایک بہت ہی گہرا سوال جنم لیتا ہے۔ ہم اکثر سنتے ہیں کہ جنگ میں سب سے پہلے سچائی کا قتل ہوتا ہے، لیکن آج کے اس دور میں جہاں مصنوعی ذہانت سے حقائق کو ہی سرے سے بدل دیا جاتا ہے، صحافیوں کو چن چن کر مارا جاتا ہے اور ریاستیں پورے ملک کا انٹرنیٹ بند کر کے سچ کو قید کر دیتی ہیں، تو ذرا سوچئے وہ وقت کتنا دور ہے جب ہم انسان تاریخ اور ریاست کی بنائی ہوئی اس جھوٹی حقیقت کے درمیان فرق کرنے کے مکمل طور پر ناقابل ہو جائیں گے۔ کیا ہم پہلے ہی اس دور میں داخل تو نہیں ہو چکے؟ کیا واقعی ہم پہلے ہی اس دور میں جی رہے ہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو واقعی ذہن کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتا ہے۔ اس پر ضرور سوچئے گا۔ ہم آج کے اس گہرے تجزیے کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ معلوماتی نشست پسند آئی ہو تو دی گلوبل انسائٹس کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ اگلی بار ایک نئے موضوع کے ساتھ ملیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔